अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू हिस्ट्री हमारे साथ। दोस्तों, जवानी के ज़माने में रेनाल्ड ऑफ शेटिलियन मसीह के हाथी के लक़ब से मशहूर था। उस मनचले ने नहायत बेजिगरी और दलेराना जज्बे से जंग आजमाई को अपना पेशा बना लिया। उसने कई मरतबा सहरा के तपते हुए घरों में पनाह ली थी और कई बार अपने दुश्मन के घर की छत को नजरे आतिश किया था। वो परले दर्जे का झूठा और बददयानत था। वो इंतहाई संगदिल और जालिम इंसान था। उससे मौत की परवाह न थी। वो तलवार की नोक से अपनी राह निकालना खूब जानता था। वो माहिर शमशीर आजमा और निडर रहज़न था। वो बहादुर था और सिपाही उस पर जान छिड़कते थे। उसमें सिर्फ यही दो खूबियाँ थी, बाकी इंसानी सिफात से वो आरी था। पहले उससे हम इस मौके पर मुतारिफ़ होते हैं जब वो किसी की बीवी को अगवा करके अंताकिया ले भागा था और बाद में अंताकिया का हाकिम बन बैठा था। अंताकिया बड़ा शानदार शहर था जिसमें बाज़ंतीनी अज़मत की रमक बाकी थी। दोस्तों, अंताकिया की फतह से रेनाल्ड का हौसला इस कदर बढ़ा कि उसने बाज़ंतीनी कैसर से जजीरा कब्रस छीनने की कोशिश की, लेकिन मुंह की खाई और कैसर के रूबरू उसे सरनिगू होना पड़ा। उसने सुल्तान नूरुद्दीन के खिलाफ जुर्रत की तो 15 साल कैद में गुजारने पड़े। बिल आखिर जब रिहाई नसीब हुई तो उसे करक का किलेदार मुकर्रर कर दिया गया। करक सरजमीन कुद्स की बैरूनी फसील था। यह सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मकाम था जिसकी हिफाजत उस गुर्ग खून आशाम के सुपुर्द की गई थी। दोस्तों, रेनाल्ड के सिवा शायद कोई और ईसाई वो अनोखी चाल नहीं सोच सकता था जो रेनाल्ड के पुरफन दिमाग ने तख्लीक की थी। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने जिहाद का ऐलान किया तो रेनाल्ड ने फ़ौरन मक्का मुअज़्ज़मा यानी हरम इस्लाम को तबाह करने की गरज से फ़ौज कुशी कर दी। उस हमले का मंसूबा काफ़ी देर से उसके ज़हन में परवरिश पा रहा था। वो अपने संगीन किले में बैठा जहाज़ तैयार करता रहा। जहाज़ों के मुख्तलिफ हिस्से किले में बनाकर रेड सी यानी बहरा अमर के शुमाल में पहुंचाए जाते। सादा लो दोस्त, परवर अरब उस पुरस्कार सामान को अपने ऊँटों पर लादकर मुकर्ररा मकाम पर पहुंचा देते। उसने मुतफर्रिक हिस्सों को जोड़कर मुकम्मल जहाज़ बनाए और उन पर स्याह रंग करके छुपा दिया और बहरा अमर पर मुसलमानों की बंदरगाह इला को अपने मुहासरे में ले लिया। उसी असना में दो जहाज़ खुफिया तौर पर जुनूब की तरफ रवाना किए गए। बहरा अमर में उनका पहुंचना बिल्कुल गैर मुतवक्का था। वो पुरसुकून फसीलदार साहली दियात को ताकत व ताराज करते हुए जुनूब की तरफ बढ़ते गए। बहरा अमर में जो गुज़िश्ता 500 साल से इस्लामी तसल्लुत में था और जैसा कि अब भी है, ये ईसाइयों की पहली बार मुदाखलत थी। वो 1 साल तक कत्लो गारत में मसरूफ़ रहे। ये बख्तरबंद और उबाशों रहज़न पुरअमन हाजियों के जहाज़ों और काफ़िलों को लूटने की ताक में लगे रहते। दोस्तों, एक अरब मौरख का बयान है कि ऐसा मालूम होता था जैसे क़यामत टूट पड़ी हो। वो अचानक पुरअमन देहात और काफ़िलों को अपने सफ़ाकाना हमलों का निशाना बनाते। उनके शिकार सरसीमा रह जाते। वो लहराती खजूरों के साए तले मिट्टी के मकानों में बसेरा करते। उनके जहाज़ साहिल पर लंगर अंदाज होते। देहात में उनकी आमदोरफ्त रहती और वो ज़रूरी मालूमात और सामान फराहम करते रहते। हत्ता के हाजियों का कोई काफ़िला उनकी जद में आ जाता, लेकिन वो मकाफात को ज़्यादा देर न रोक सके। उस वक्त सलाहुद्दीन शुमाल में मसरूफ़ पेकार था। उसके भाई मलकुल आदिल ने मिस्री साहिल से एक बहरी बेड़ा उन कज़ाकों के ताक़ुब में भेजा। एक मरतबा तो ये मनचले मदीना मुनव्वरा से 1 दिन की मुसाफत के फासले पर पहुंच गए थे। इस मुक़द्दस शहर की सलामती ख़तरे में थी, लेकिन मुसलमान बहरी बेड़े ने इन्हें फ़ौरन दबोच लिया। हमने उनका सख्त ताक़ुब किया और काफ़रों के उस दीदा दलेर ग्रोह को वासिल जहन्नम कर दिया। हमने उनका नामो निशान मिटा दिया और इस मार्के में 170 कैदी बनाए। सिर्फ 2 कैदियों को मक्का भेजा गया ताकि उन्हें ईद उल अज़हा के मौके पर हाजियों के इज्तिमा के सामने कत्ल किया जाए। बाकी कैदियों को ऊँटों और गद्धों पर इस तरह जकड़ा गया कि उनके मुंह जानवरों की दुम की तरफ थे। उन्हें कायरा भेज दिया गया जहाँ उस फतह की खुशी में शादियाने बजाए गए।
سلطان صلاح الدین نے حکم دیا کہ سب قیدیوں کے سر قلم کر دیے جائیں، ان میں سے کوئی بھی اپنے کارناموں کے راگ گانے اور بحیرہ احمر کے بحری راستوں کی نشاندہی کرنے کے لیے زندہ باقی نہ بچا۔ کفار اور حرمین کے درمیان بحیرہ احمر ایک ناقابل تسخیر رد فاصل تھا، لیکن مسلمان تذکرہ نویسوں کا اندازہ غلط تھا۔ ایک آدمی بچ نکلا اور وہ تھا رینالڈ آف چیٹیلیون۔ وہ کرک واپس پہنچ کر کچھ دنوں تک مجروح بھیڑیے کی طرح خاموشی سے اپنا زخم چاٹتا رہا۔ اس شکست سے اس کے عزم میں کوئی کمزوری واقع نہ ہوئی، اور جو ہی وہ اپنی قوت جمع کرنے میں کامیاب ہوا تو اس نے دوبارہ کرک کے قرب و جوار سے گزرنے والے قافلوں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ اس گرگ خونخوار کے قلعے میں ایک شادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ جواں سال نائٹ ہمفرے آف ٹورون کی شادی شاہ بالڈون کی چھوٹی بہن ایزابیلا سے ہوئی۔ نوجوان ہمفرے یروشلم کے قدیم اور معزز خاندان کا ممتاز فرد تھا۔ ایزابیلا نوجوان اور خوبصورت تھی اور یروشلم کے شاہی خاندان کی شہزادی بھی۔ ہمیں صرف اسی قدر واقعات معلوم ہیں، یہ راز ہم نہیں جانتے کہ ان کی شادی اتنا دور کرک میں رینالڈ کے شمشیر آزماؤں کی تلواروں کے سائے میں کیوں ہوئی۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ رینالڈ ہمفرے کا عزیز تھا۔ رینالڈ نے اس موقع پر ماورائے اردن سے کئی ساز بجانے والے اور گانے والے بلائے اور مہمانوں کی ضیافت کے لیے 1 درجن دمبے ذبح کروائے۔ گاؤں کے عرب باشندے روشنیوں کا منظر دیکھنے اور موسیقی کی تانیں سننے کے لیے پہاڑی کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ کرک میں عیش و طرب کا ہنگامہ برپا تھا۔ بالآخر آدھی رات کے قریب دولہا اور دلہن ایک چھوٹے سے برج میں پہنچا دیا گیا جو 500 گز چوڑے اندرونی صحن میں واقع تھا۔ برج کے دروازے بند کر دیے گئے۔ عیش و عشرت کا ہنگامہ سرد ہو گیا اور چاروں طرف سناٹا چھا گیا۔ دفتن رات کے سیاہ پردوں سے عجیب آوازیں اٹھنے لگیں۔ آہستہ آہستہ نکارے کی گونج بلند تر ہوتی گئی، بانسریاں زور زور سے بجنے لگیں اور طبل کی دف دف تیز تر ہوتی گئی۔ تلواروں کی جھنگھار قریب تر آ گئی اور پھر یا اہل الاسلام یا اہل الاسلام کا نعرہ صاف سنائی دینے لگا۔ دوستو، یہ صلاح الدین ایوبی کی فوج تھی۔ وہ رینالڈ سے مکے پر حملے کا انتقام لینے ناگہانی طور پر آ پہنچا تھا۔ صلاح الدین کے سپاہیوں نے قلعے کی بیرونی دیوار پر دھاوا کر کے عیسائی شمشیر آزماؤں کو کھلے احاطے سے مار بھگایا۔ وہ اسلحہ خانہ اور پانی کے حوض سے سر پر پاؤں رکھ کر بھاگے اور قلعے کی گہری خندق کے پار آ کر دم لیا، لیکن مجروح بھیڑیا اتنی آسانی سے قابو میں آنے والا نہیں تھا۔ رینالڈ اور اس کے بیشتر سپاہی پل سے خندق کے پار جا چکے تھے۔ یہ گہری کھائی قلعے کے بیرونی حصے کو اندرونی حصار سے جدا کرتی تھی۔ صلاح الدین نے بقایا چار دیواری پر بھی دھاوا کر کے اس پر قبضہ کر لیا۔ اس نے خندق کے مقابل اپنے آلات معاصرہ نصب کر دیے، لیکن جب اسے یہ معلوم ہوا کہ اس حملے سے شادی کی تقریب میں مداخلت ہوئی ہے اور دولہا دلہن اندرونی حصار کے برج میں مقیم ہے تو حکم دیا کہ اس برج کو نشانہ نہ بنایا جائے۔ رینالڈ نے ضیافت کے دسترخوان سے صلاح الدین کی خدمت میں کھانا اور شراب بھجوائی اور معذرت چاہی کہ وہ جلدی میں اپنے بن بلائے مہمان کی شائع نشان خاطر و مدارت نہیں کر سکا۔ صلاح الدین کے اسلحہ کاروں نے اپنی منجنیقوں سے اندرونی قلعے کو پہم سنگباری کا نشانہ بنایا۔ رینالڈ مہینہ بھر بڑی پامردی سے ڈٹا رہا، حتیٰ کہ اس کے حریف ریمنڈ کی قیادت میں یروشلم کی فوجیں دریائے اردن کو عبور کر کے اس کی کمک کے لیے آن پہنچیں۔ صلاح الدین کی فوج زیادہ نہ تھی۔ اس نے محاصرے کو طول دینا مناسب نہ سمجھا اور شمال کی طرف پیش قدمی کرنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن اس فیصلے سے بیشتر ریمنڈ نے سلطان کے خیمے میں پہنچ کر صلح کی گفتگو کی۔ سلطان مان گیا اور فریقین میں 5 سال کے لیے عارضی صلح طے پا گئی۔ دوستو، تبریہ کے اس نوجوان حاکم کی نظروں میں یہ عارضی صلح ہی یروشلم کی سلامتی کا بہترین ذریعہ تھی۔ صلاح الدین کو بھی مہلت کی ضرورت تھی۔ اس نے شورش پسند شمالی علاقے پر اپنا تسلط جما لیا تھا، لیکن مشرق کی جانب موصل میں ابھی فتنہ ختم نہیں ہوا تھا۔ حلب کی حفاظت کے لیے تقی الدین ایک لشکر لیے وہاں پڑا تھا، اس لیے وہ عیسائیوں کے خلاف اپنی پوری قوت اور وسائل استعمال کرنے سے قاصر تھا۔
چنانچہ اس نے عیسائی ریاست کے استحصال سے پہلے موصل اور عراق کے شمال کوہستانی علاقے کو اپنی سلطنت میں شامل کرنا ضروری سمجھا۔ 1184 عیسوی کے ابتدا میں صلاح الدین سرحد سے واپس چلا گیا اور دوسرے سال یروشلم کا شاہ بالڈوین مر گیا۔ دوستو امید ہے یہ قسط آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ قسط آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی قسط کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔